bow down prostrate. You are the only one worthy of praise. سوال رفع الیدین کرنے کی کوئی حدیث بخاری شریف میں موجود ہے؟ میں نے کہا آپ بتائیں آپ مسلمان بھی ہو یا نہیں؟ کہتا جی میں بالکل مسلمان ہوں. میں نے کہا اگر مسلمان ہے تو کلمہ سنا, پہلا کلمہ پڑھ. کہتا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. میں نے کہا مجھے سمجھ آ گئی کہ مسلمان ہے. اچھا مسلمان ہے تو پھر اذان بھی آتی ہے؟ کہتا جی مجھے آتی ہے. میں نے کہا پوری اذان سناؤ. اس نے پوری اذان سنا دی. میں نے کہا اچھا نمبر دو, تم بیت الخلاء یا پیشاب شو بھی کرتے ہو گے نہیں؟ تو اس نے کہا جی کرتا ہوں. میں نے کہا بیٹھ کر یا کھڑے ہو کے؟ اس نے کہا میں پیشاب بیٹھ کے کرتا ہوں. میں نے کہا تو نے تین باتیں کی, نمبر ایک پہلا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, نمبر دو نے اذان کے کلمات مجھے سنائے, نمبر تین تو نے کہا میں پیشاب بیٹھ کے کرتا ہوں. کیا پوری بخاری میں جو پہلا کلمہ تو نے پڑھا ہے یہ ثابت کر سکتا ہے؟ کہتا ہے نہیں ہے. میں نے کہا مجھے نہیں پتا, میں تجھ سے پوچھ رہا ہوں. پہلا کلمہ بخاری میں ہے؟ چپ. میں نے کہا جو اذان تو نے سنائی یہ بخاری میں ہے؟ بخاری میں کلمات ہی اذان نہیں ہے, یہ ہے کہ اتنے کلمات ہیں. لفظ کلمے کون کون سے ہیں اس پر بات میں نہیں کر رہا. میں نے کہا پوری اذان یہ بخاری سے سنا. چپ. میں نے کہا تو پیشاب بیٹھ کے کرتا ہے, پوری بخاری میں چار روایتیں ہیں اور چاروں روایتیں پیشاب کھڑے ہو کر کرنے کی ہے, بیٹھ کر پیشاب کی ایک بھی روایت نہیں ہے. جو یہ کہتا ہے اگر بخاری میں نہیں ہے تو اور کتابوں میں تو ہے نا. تو میں نے کہا اگر یہ بخاری میں نہیں ہے تو اور کتابوں میں یہ بھی ہے. میں تو یہ پوچھ رہا ہوں تو نے بخاری کی بات کیوں کی ہے؟ یہ بخاری سے رفع الیدین پیش کرو تو بخاری سے پہلا کلمہ پیش کر دے, میں رفع الیدین پیش کر دیتا ہوں. تو جس بخاری شریف میں پہلا کلمہ طیبہ نہ ہو آپ اس کی بنیاد کیسے بنا سکتے ہیں؟ This is their favorite question and this is their first question. Where is Allah? No Sahabi ever asked anybody anywhere, where is Allah? Everything else is bidah, but the biggest bidah of all, you know, all these youngsters, mashallah, commit day and night. حامل القرآن يا حامل.